میرے نبی نے فرمایا سنو سب سے پہلے قبر سے میں اٹھوں گا سب سے پہلے اٹھنے والا تمہارا نبی ہے اللہ کا جھنڈا تمہارے نبی کے ہاتھ میں ہوگا سارے نبی سارے انسان تمہارے نبی کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے میں سب سے آگے چلوں گا ساری انسانیت میرے پیچھے چلے گی میں اس دن سفارش کروں گا تو حساب شروع ہوگا تم نا امید ہوگے میں بشارتیں میں خوشخبریاں دوں گا تم مایوس ہوگے میں تمہیں امیدیں دلاؤں گا تم ڈرے ہوگے میں تمہیں حوصلے دوں گا تم پریشان ہوگے میں تمہیں اطمینان دلاؤں گا اور جنت کی چابی اللہ نے میرے ہاتھ میں پکڑائی ہے سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک تیرے تمہارے نبی کا قدم نہ پڑ جائے ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک تمہارے نبی کی امت جنت میں نہ چلی جائے